تشریف لائے ہم دل کی لہرائیوں سے آج کے اس لاہور کو جس نے شاہی شاہی آمد پر ان کو دل کی اپنا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ تمام ساتھی اپنی اپنی نشستوں پر تشریف رکھے اپنے احترام کو برقرار رکھتے ہوئے محبت کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ جو ہے آپ نے تشریف رکھے ہدیے صرف چند اشعار پیش کر رہے ہیں جناب سید بلاور شاہ صاحب السلام علیکم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے نال سونے رلی دے تیرے نال سونے تینو رب نے بنایا بے مثال سونے رلی دے تسی جے مٹھیا چروڑے بھی درود پڑھ لے دینے پھر تیرے کھیڑے کھیڑے دسا میں کمال سونیا تینو رب نے بنایا بے مثال با کمال سونیا اے میرا جی پال کیوں نہ ہو زہرا دے لال نے حسن حسین تیرے پر لجی پال نے لجی پال کیوں نہ ہو زہرا دے لال نے لجی پال شل جگ جگ جیوے تیری آل سونیا شل جگ جگ جیوے تیری آل سونیا تینو رب نے بنایا بے مثال لاجواب سونیا ایویں رل دے لوکی اور کلمہ نو سٹ کے سیاں سارے بیٹھے چپ کر میرے لیے وڈے وڈے کہہ گئے چپ کر میرے لیے وڈے وڈے کہہ گئے کیونکہ کوئی مثل نہ ڈولن دی چپ کری میرے علی ایک جان بولنے دی اور کلمہ نو سٹ کے سیاں سارے بیٹھے چپ کر میرے علی وڈے وڈے کہہ گئے
بیت شاگرد کی اے مجال سونے بیت شاگرد کی اے مجال سونے تینو رب نے بنایا بے مثال سونے ہاں رنگ دے لوکی دوستان عزیز میں اس وقت گزارش کر رہا ہوں عالمی و روحانی تحریک انجمن سرفروشان اسلام آپ کو بلا رہا ہوں جناب فاروق قادری صاحب امیر لاہور خطبہ استقبالیہ پیش کرنے کے لیے جناب امیر لاہور جناب محمد فاروق قادری صاحب تشریف لا رہے ہیں تمام ساتھی تشریف رکھیں جو دوست پیچھے آ رہے ہیں وہ تھوڑا آگے آگے تشریف لے آئے تاکہ بعد میں آنے والے لوگ جو ہیں وہ بھی آپ کی جگہ پہ بیٹھ سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، صدق اللہ مولانا العظیم۔ قال اللہ تعالیٰ فی شان حبیبہ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وسلم۔ عزیز دوستو، اللہ رب العزت کا احسان عظیم ہے کہ آج ہم مسجد کریم کے جشن شاہی تقریب میں حاضر ہیں، اور خوش قسمتی دوبالہ سے دوبالہ ہو گئی جب شہزادہ مرشد کریم نے ہماری اس چھوٹی سی ناچیز سی کوشش میں شرکت کرنے کا ارادہ کر لیا، اظہار فرما لیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان مقدس و مطہر ہستیوں کی موجودگی میں اور اس پاک محفل میں ہم سب کا آنا یقیناً ہمارے مقدروں کو چمکا دینے کے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس نسبت کو سلامت رکھے، کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، اور مرشد پاک کے یہ جشنوں میں ہر سال ہمیں بھرپور انداز سے شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز دوستو، مرشد کریم کی نسبت پاک کے حوالے سے جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ سرکار نے فرمایا ثابت قدمی مانگا کرو، ثابت قدمی مانگا کرو، ثابت قدمی مانگا کرو۔ حالات کچھ بھی ہوں، مرشد پاک کی نسبت پر ثابت قدمی اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے۔ عزیز دوستو، اس مشن حق کے آگے سرکار نے فرمایا بے شمار رکاوٹیں آئیں گی، مسائل آئیں گے، بہت کچھ ہوگا، شیطانیت کرنے آئیں گے۔ ہمیں ان تمام راستوں سے، ان تمام ہتھکنڈوں سے، ان تمام اکتا دینے والی مسافتوں سے گزرتے ہوئے مرشد پاک کی منزل پاک تک ہمیں پہنچنا ہے، اور مرشد پاک کی رضا کے مطابق اس مشن پاک کو ہر کل بروح تک پہنچانے کی کوشش کرنی ہے۔ عزیز دوستو، مرشد پاک نے فرمایا ذکر کرو اور ذکر کا پیغام آگے پہنچاؤ۔ تو ہمیں مرشد پاک کے حکم کے حوالے سے خود کو بھی ذکر کرنا ہے اور اس پیغام کو ہر قلب و روح تک بھی پہنچانا ہے۔ تو اسی سلسلے میں آج ہم سب موجود ہیں، اس ذکر کے پیغام کو پھیلایا بھی جا رہا ہے، ذکر کو کیا بھی جا رہا ہے، مرشد پاک کی نسبت پر شایان شان طریقے سے عظمتوں کو ابتبالا بھی کیا جا رہا ہے، مناقب میں، نعت میں اور قصائد میں۔ انشاءاللہ تعالی یہ محفل جاری و ساری رہے گی۔ میں اجازت چاہوں گا، بہت ہی کم وقت ہے کیونکہ اب افطاری کے حوالے سے بھی ہے، میں نہایت ہی مؤدب انداز سے جناب شہزادہ مرشد کریم کی بارگاہ میں اظہار تشکر پیش کروں گا کہ آپ نے لین ہونے کے باوجود، آپ کی ایک ٹانگ میں، ایک پاؤں میں موچ ہے، آپ کو چلنے میں بہت دشواری ہو رہی ہے، تو اس لیے واپسی پر بھی آتے ہوئے بھی آپ لوگوں نے ادم نہیں مچانا، ادب و احترام کو مرحوظ خاطر رکھنا ہے اور ان کے لیے کوئی پرابلم پیدا نہیں ہونے دینی، راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونے دینی۔ تو ان کا آنا ہمارے لیے ہی بہت بڑی سعادت اور بہت ہی باعث مسرت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری ان محفلوں کو کامیاب کامرانی عطا فرمائے، اور سرکار کی ان آل کو، سرکار کی ان معزز محترم ہستیوں کی صحبتوں کو ہمارے لیے، ہمارے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا باعث بنائے۔ بہت شکریہ دیگر مہمانان گرامی، جناب نائب عالمی امیر جناب وحید انور صاحب، صوبائی امیر جناب
بخاری صاحب، اطہر بخاری صاحب، اور ہمارے نشو شاعت میں ڈاکٹر جاوید صاحب، غلام فرید صاحب، اور متعدد معزز مہمان جو بھی موجود ہیں، سب کا فردن فردن بےحد مشکور ہوں آپ اس سرکار کی جشن شاہی کی تقریب میں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیابی کامل انتہا ہمارے اللہ. دوستوں عزیز، امیر لاہور جناب محمد فاروق قادری صاحب اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، تو کیونکہ افطاری کا وقت بھی قریب تر ہے اور اس کے بعد بھی محفل کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا، اور سرکار کے مناقب اور قصائد جو ہیں وہ انشاءاللہ دوسرے نشست کے اندر ہوں گے. نماز مغرب کے بعد درود شریف کی محفل کا سلسلہ ہوگا، اور اس کے بعد انشاءاللہ قصائد مرشد کریم ہوں گے، اور آخر میں صاحبزادہ حماد ریاض گوہر شاہی صاحب وہ اپنے خطبات سے بھی ہمیں مستفیض فرمائیں گے اور حلقہ ذکر ہوگا. تو ابھی جتنا وقت باقی ہے